إن یہ قرآن تو صرف تمام جہان والوں کے لیے نصیحت ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین محترم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں ہوں آپ کا میزبان محمد رئیس احمد، اور پیش کیا جا رہا ہے تلاوت قرآن کریم، ترجمہ اور تفسیر پر مشتمل پروگرام پیغام قرآن۔ الحمدللہ 19واں پارہ جاری ہے، تیسرا ربو آج انشاءاللہ تلاوت کیا جائے گا، ترجمہ پیش کیا جائے گا اور تفسیر پیش کی جائے گی، اور اسی طور پر آج سورۃ الشعراء اختتام کو بھی پہنچے گی، اور سورۃ النمل جو ہے وہ بھی آج اس کا آغاز ہو جائے گا۔ تلاوت کے لیے ہمارے درمیان موجود ہیں ممتاز و معروف قاری، جناب قاری نعمان نعیمی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اور ناظرین محترم، تفسیر کے لیے تشریف فرما ہے ممتاز و معروف عالم دین علامہ مفتی محمد اسماعیل نورانی صاحب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آئیے ناظرین، سعادت کے سفر پر گامزن ہوتے ہیں، تلاوت قرآن کریم فرمائیں گے قاری نعمان نعیمی۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ كذبت عاد المرسلين إذ قال لهم أخوهم هود ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين۔ میں اللہ کی پناہ میں آتا ہوں شیطان مردود سے، اللہ ہی کے نام سے شروع کرتا ہوں جو نہایت رحم فرمانے والا بہت مہربان ہے۔ قوم عاد نے رسولوں کی تکذیب کی، جب ان سے ان کے ہم قوم ہود نے کہا، کیا تم نہیں ڈرتے؟ بے شک میں تمہارے لیے امانت دار رسول ہوں، سو تم اللہ سے ڈرو اور میری اطاعت کرو، اور میں تم سے اس تبلیغ دین پر کوئی اجرت طلب نہیں کرتا، میرا اجر تو صرف رب العالمین پر ہے۔ اتبنون بكل ریع آیة تعبثون وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون وإذا بطشتم جبارین فاتقوا اللہ واطیعون۔ کیا تم ہر اونچی جگہ پر لہو و لعب کی ایک یادگار تعمیر کر رہے ہو، اور تم اس توقع پر مضبوط مکان بنا رہے ہو کہ تم ہمیشہ رہو گے، اور جب تم کسی کو پکڑتے ہو تو سخت جبر سے پکڑتے ہو، سو تم اللہ سے ڈرو اور میری اطاعت کرو۔ وَاتَّقُوا الَّذِي أَمَدَّكُمْ بِمَا تَعْلَمُونَ أَمَدَّكُمْ بِأَنْعَامٍ وَبَنِينَ وَجَنَّاتٍ وَعُيُونٍ إِنِّي أَخَافُ عَلَيْكُمْ عَذَابَ يَوْمٍ عَظِيمٍ۔ اور اس سے ڈرو جس نے تمہاری ان چیزوں سے مدد کی جن کو تم جانتے ہو، اس نے تمہاری چوپایوں اور بیٹوں سے مدد کی، اور باغوں سے اور چشموں سے، بے شک مجھے تم پر عظیم دن کے عذاب کا خطرہ ہے۔ قالوا سواء علينا اوعظت ام لم تكن من الواعظين ان هذا الا خلق الاولین۔ انہوں نے کہا، ہمارے لیے برابر ہے کہ آپ ہمیں نصیحت کریں یا نصیحت کرنے والوں میں سے نہ ہوں، یہ صرف پہلے لوگوں کا طریقہ ہے۔ وما نحن بمعذبین فكذبوه فاهلكناهم ان فی ذلك لآیة وما كان اکثرهم مؤمنین وإن
إِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ اور ہم کو عذاب نہیں دیا جائے گا، سو انہوں نے ہود کی تکذیب کی تو ہم نے ان کو ہلاک کر دیا، بے شک اس میں ضرور نشانی ہے، اور ان میں سے اکثر لوگ ایمان لانے والے نہ تھے، بے شک آپ کا رب ہی ضرور غالب ہے، بہت رحم فرمانے والا۔ كذبت ثمود المرسلين إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين۔ سمود نے رسولوں کی تکذیب کی جب ان سے ان کے ہم قبیلہ صالح نے کہا، کیا تم نہیں ڈرتے؟ بے شک میں تمہارے لیے امانت دار رسول ہوں، سو تم اللہ سے ڈرو اور میری اطاعت کرو، اور میں تم سے اس تبلیغ دین پر کوئی اجرت طلب نہیں کرتا، میرا اجر تو صرف رب العالمین پر ہے۔ أَتُتْرَكُونَ فِي مَا هَا هُنَا آمِنِينَ فِي جَنَّاتٍ وَعُيُونٍ وَزُرُوعٍ وَنَخْلٍ طَلْعُهَا هَضِيمٌ وَتَنْحِتُونَ مِنَ الْجِبَالِ بُيُوتًا فَارِهِينَ فَاتَّقُوا اللَّهَ وَأَطِيعُونَ۔ کیا تم یہاں کی چیزوں میں امن کے ساتھ رہتے رہو گے؟ باغوں میں اور چشموں میں، کھیتوں میں اور کھجوروں کے درختوں میں جن کے خوشے نرم ہیں، اور تم خوشی سے اتراتے ہوئے پہاڑوں کو تراش کر گھر بناتے ہو، سو تم اللہ سے ڈرو اور میری اطاعت کرو۔ وَلَا تُطِيعُوا أَمْرَ الْمُسْرِفِينَ الَّذِينَ يُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ وَلَا يُصْلِحُونَ۔ اور حد سے تجاوز کرنے والوں کی اطاعت نہ کرو جو زمین میں فساد پھیلاتے ہیں اور اصلاح نہیں کرتے۔ قَالُوا إِنَّمَا المسحرين ما أنت إلا بشر مثلنا فأت بآية إن كنت من الصادقين۔ انہوں نے کہا، تم صرف ان لوگوں میں سے ہو جن پر جادو کیا ہوا ہے، تم صرف ہماری مثل بشر ہو، اگر تم سچوں میں سے ہو تو اپنی نبوت پر کوئی نشانی لاؤ۔ قال هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم۔ صالح نے کہا، یہ اونٹنی ہے، ایک دن اس کے پانی پینے کا ہے اور ایک مقررہ دن تمہارے پانی پینے کا ہے، تم اس کے ساتھ کوئی برائی نہ کرنا ورنہ بڑے دن کا عذاب تم کو پکڑ لے گا۔ فعقروها فأصبحوا نادمين فأخذهم العذاب إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم۔ پھر بھی انہوں نے اس کی کوچیں کاٹ دی، پس وہ پچھتائے، سو ان کو عذاب نے پکڑ لیا، بے شک اس میں ضرور نشانی ہے، اور ان میں سے اکثر لوگ ایمان لانے والے نہ تھے، بے شک آپ کا رب ہی ضرور غالب ہے، بہت رحم فرمانے والا۔ كذبت قوم لوط المرسلين إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعوني وما
أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. لوط کی قوم نے رسولوں کی تکذیب کی جب ان سے ان کے ہم قوم لوط نے کہا کیا تم نہیں ڈرتے؟ بے شک میں تمہارے لیے امانت دار رسول ہوں، سو تم اللہ سے ڈرو اور میری اطاعت کرو، اور میں تم سے اس تبلیغ دین پر کوئی اجرت طلب نہیں کرتا، میرا اجر تو صرف رب العالمین پر ہے. اتأتون الذكران من العالمین وتذرون ما خلق لكم ربكم من ازواجكم بل انتم قوم عادون. کیا تم جہان والوں میں سے مردوں کے پاس آتے ہو اور تمہارے رب نے تمہارے لیے تمہاری بیویوں میں جو چیز پیدا کی ہے اس کو چھوڑ دیتے ہو، بلکہ تم لوگ حد سے تجاوز کرنے والے ہو. قالوا لئن لم تنته يا لوط لتكونن من المخرجين قال إني لعملكم من القالين. انہوں نے کہا اے لوط، اگر آپ باز نہ آئے تو آپ ضرور ان لوگوں میں سے ہو جائیں گے جن کو بستی سے نکال دیا گیا ہے. لوط نے کہا میں تمہارے کام کی وجہ سے تم سے سخت ناراض ہوں. رب نجنی واہلی مما یعملون فنجیناہ واہلہ اجمعین الا عجوزا فی الغابرین ثم دمرنا الآخرین وامطرنا علیہم مطرا فساء مطر المنذرین. اے میرے رب، مجھے اور میرے گھر والوں کو ان کی بدکاریوں سے نجات دے دے، سو ہم نے ان کو اور ان کے تمام گھر والوں کو نجات دے دی سوا ایک بوڑھی عورت کے جو باقی رہنے والوں میں سے تھی، پھر ہم نے دوسروں کو ہلاک کر دیا اور ہم نے ان پر پتھروں کی بارش کی، سو جن لوگوں کو عذاب سے ڈرایا جا چکا تھا ان پر کیسی بری بارش تھی. ان فی ذلک لآیۃ وما کان اکثر مؤمنین وان ربک لہو العزیز الرحیم. بے شک اس میں ضرور نشانی ہے اور ان میں سے اکثر لوگ ایمان لانے والے نہ تھے، بے شک آپ کا رب ہی ضرور غالب ہے بہت رحم فرمانے والا. کذب اصحاب الایکۃ المرسلین اذ قال لهم شعیب الا تتقون انی لکم رسول امین فاتقوا اللہ واطیعون وما اسألکم علیہ من اجر ان اجری الا علی رب العالمین. اصحاب الایکا سرسبز جنگل والوں نے رسولوں کی تکذیب کی جب ان سے شعیب نے کہا کیا تم نہیں ڈرتے؟ بے شک میں تمہارے لیے امانت دار رسول ہوں، سو تم اللہ سے ڈرو اور میری اطاعت کرو، اور میں تم سے اس تبلیغ دین پر کوئی اجرت طلب نہیں کرتا، میرا اجر تو صرف رب العالمین پر ہے. اوفوا الکیل ولا تکونوا من المخسرین وزنوا بالقسطاس المستقیم ولا تبخسوا الناس اشیاءهم ولا تعثوا فی الارض مفسدین. پیمانہ پورا بھر کر دو اور کم تولنے والوں میں سے نہ بن جاؤ، اور صحیح ترازو سے تول کر دیا کرو، اور لوگوں کی چیزیں کم نہ کرو، اور زمین میں فساد پھیلاتے ہوئے حد سے تجاوز نہ کرو. واتقوا الذی خلقکم والجبلۃ الاولین قالوا ان
وما أنت من المسحرين اور اس ذات سے ڈرو جس نے تمہیں پیدا کیا ہے اور تم سے پہلے لوگوں کی جبلت سرشت کو پیدا کیا ہے انہوں نے کہا تم صرف ان لوگوں میں سے ہو جن پر جادو کیا گیا ہے وَمَا أَنتَ إِلَّا بَشَرٌ مِثْلُنَا وَإِنَّ ظُنُّكَ لَمِنَ الْكَاذِبِينَ فَأَسْقِطْ عَلَيْنَا كِسَفًا مِنَ السَّمَاءِ إِن كُنتَ مِنَ الصَّادِقِينَ اور تم صرف ہماری مثل بشر ہو اور بے شک ہم تم کو ضرور جھوٹوں میں سے گمان کرتے ہیں اگر تم سچوں میں سے ہو تو ہمارے اوپر آسمان کا کوئی ٹکڑا گرا دو قَالَ رَبِّي أَعْلَمُ بِمَا تَعْمَلُونَ فَكَذَّبُوهُ فَأَخَذَهُمْ عَذَابُ يَوْمِ الظُّلَّةِ إِنَّهُ كَانَ عَذَابَ يَوْمٍ عَظِيمٍ شعیب نے کہا میرا رب خوب جانتا ہے جو کچھ تم کرتے ہو سو انہوں نے شعیب کی تکذیب کر دی تو ان کو سائبان والے دن کے عذاب نے پکڑ لیا بے شک وہ بہت بھاری دن کا عذاب تھا ان فی ذلک لآیتا وما کان اکثرهم مؤمنین وان ربک لہو العزیز الرحیم بے شک اس میں ضرور نشانی ہے اور ان میں سے اکثر ایمان لانے والے نہ تھے اور بے شک آپ کا رب ہی ضرور غالب ہے بہت رحم فرمانے والا وَإِنَّهُ لَتَنزِيلُ رَبِّ الْعَالَمِينَ نَزَلَ بِهِ الرُّوحُ الْأَمِينُ عَلَى قَلْبِكَ لِتَكُونَ مِنَ الْمُنذِرِينَ بِلِسَانٍ عَرَبِيٍّ اور بے شک یہ قرآن رب العالمین کی نازل فرمائی ہوئی کتاب ہے جس کو الروح الامین جبریل لے کر نازل ہوئے آپ کے قلب کے اوپر تاکہ آپ اللہ کے عذاب سے ڈرانے والوں میں سے ہو جائیں صاف صاف عربی زبان میں وَإِنَّهُ لَفِي زُبُرِ الْأَوَّلِينَ أَوَلَمْ يَكُنْ لَهُمْ آيَةً أَن يَعْلَمَهُ عُلَمَاءُ بَنِي إِسْرَائِيلَ اور بے شک اس قرآن کا ذکر پہلی کتابوں میں بھی ہے کیا ان کفار مکہ کے لیے یہ کافی نشانی نہیں ہے کہ اس قرآن کو علماء بنی اسرائیل بھی جانتے ہیں وَلَوْ نَزَّلْنَاهُ عَلَى بَعْضِ الْأَعْجَمِينَ فَقَرَأَهُ عَلَيْهِمْ مَا كَانُوا بِهِ مُؤْمِنِينَ كَذَلِكَ سَلَكْنَاهُ فِي قُلُوبِ الْمُجْرِمِينَ اور اگر ہم اس قرآن کو کسی عجمی شخص پر نازل کرتے پھر وہ اس قرآن کو ان کے سامنے پڑھتا تب بھی وہ اس پر ایمان نہ لاتے اسی طرح ہم نے منکروں کے دلوں میں ان کے انکار کو داخل کر دیا ہے لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم فيأتيهم بغتة وهم لا يشعرون فيقولوا هل نحن منظرون وہ اس وقت تک اس پر ایمان نہیں لائیں گے حتیٰ کہ وہ دردناک عذاب کو نہ دیکھ لیں ان پر اچانک وہ عذاب آئے گا اور ان کو اس کا شعور بھی نہ ہوگا اس وقت وہ یہ کہیں گے کہ کیا ہمیں کچھ مہلت دی جائے گی اَفَبِعَذَابِنَا يَسْتَعْجِلُونَ اَفَرَأَيْتَ إِن مَتَّعْنَاهُمْ سِنِينَ ثُمَّ جَاءَهُمْ مَا كَانُوا يُوعَدُونَ مَا أَغْنَى عَنْهُمْ مَا كَانُوا يُمَتَّعُونَ
کیا وہ ہمارے عذاب کو جلد طلب کر رہے ہیں؟ اچھا یہ بتائیے کہ اگر ہم ان کو کئی سالوں کی مہلت دے بھی دیں پھر اس کے بعد ان پر وہی عذاب آ جائے جس سے ان کو ڈرایا گیا تھا تو وہ سامان ان کے کس کام آئے گا جس سے فائدہ اٹھانے کی ان کو مہلت دی گئی تھی؟ وَمَا أَهْلَكْنَا مِن قَرْيَةٍ إِلَّا لَهَا مُنذِرُونَ ذِكْرَى وَمَا كُنَّا ظَالِمِينَ ہم نے جس بستی کو بھی ہلاک کیا اس کے لیے عذاب سے ڈرانے والے بھیجے گئے تھے ان کو یاد کرانے کے لیے اور ہم ان پر ظلم کرنے والے نہ تھے وَمَا تَنَزَّلَتْ بِهِ الشَّيَاطِينَ وَمَا يَنْبَغِي لَهُمْ وَمَا يَسْتَطِيعُونَ إِنَّهُمْ عَنِ السَّمْعِ لَمَعْزُولُونَ اور اس قرآن کو شیاطین لے کر نہیں نازل ہوئے اور نہ وہ اس کے لائق ہیں اور نہ وہ اس کی طاقت رکھتے ہیں بے شک وہ فرشتوں کا کلام سننے سے محروم کر دیے گئے ہیں فَلَا تَدْعُ مَعَ اللَّهِ إِلَٰهًا آخَرَ فَتَكُونَ مِنَ الْمُعَذَّبِينَ وَانذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ وَاخْفِضْ جَنَاحَكَ لِمَنِ اتَّبَعَكَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ سو اے مخاطب تو اللہ کے ساتھ کسی اور کی عبادت نہ کر ورنہ تو بھی عذاب یافتہ لوگوں میں سے ہو جائے گا اور آپ اپنے قریبی رشتہ داروں کو عذاب سے ڈرائیے اور جن مسلمانوں نے آپ کی پیروی کی ہے ان کے لیے اپنی رحمت کے بازو جھکا کر رکھیے فَإِنْ عَصَوْكَ فَقُلْ إِنِّي بَرِيءٌ وَتَوَكَّلْ عَلَى الْعَزِيزِ الرَّحِيمِ پھر بھی اگر وہ آپ کی نافرمانی کریں تو آپ کہیے میں تمہارے کاموں سے بیزار ہوں اور بہت غالب اور بے حد رحم کرنے والے پر توکل کیجئے الَّذِي يَرَاكَ حِينَ تَقُومُ وَتَقَلُّبَكَ فِي السَّاجِدِينَ إِنَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ جو آپ کو آپ کے قیام کے وقت دیکھتا ہے اور سجدہ کرنے والوں میں آپ کے پلٹنے کو بے شک وہ بہت سننے والا بے حد جاننے والا ہے هَلْ أُنَبِّئُكُمْ عَلَى مَنْ تَنَزَّلُ الشَّيَاطِينَ تَنَزَّلُ عَلَى كُلِّ أَفَّاكٍ أَثِيمٍ يُلْقُونَ السَّمْعَ وَأَكْثَرُهُمْ كَاذِبُونَ کیا میں تمہیں ان کی خبر دوں جن پر شیاطین نازل ہوتے ہیں وہ ہر تہمت باندھنے والے گناہگار پر نازل ہوتے ہیں وہ سنی سنائی باتیں پہنچاتے ہیں اور ان میں سے اکثر جھوٹے ہیں وَالشُّعَرَاءُ يَتَّبِعُهُمُ الْغَاوُونَ أَلَمْ تَرَ أَنَّهُمْ فِي كُلِّ وَادٍ يَهِيمُونَ وَأَنَّهُمْ يَقُولُونَ مَا لَا يَفْعَلُونَ اور شاعروں کی پیروی گمراہ لوگ کرتے ہیں کیا آپ نے نہیں دیکھا کہ وہ ہر وادی میں بھٹکتے پھرتے ہیں اور بے شک وہ جو کچھ کہتے ہیں اس پر خود عمل نہیں کرتے اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَذَكَرُوا اللَّهَ كَثِيرًا وَانْتَصَرُوا مِن بَعْدِ مَا ظُلِمُوا وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا سوا ان لوگوں کے جو ایمان لائے اور انہوں نے نیک عمل کیے اور انہوں نے اللہ کو بہت زیادہ یاد کیا
اور انہوں نے اپنے مظلوم ہونے کے بعد بدلہ لیا، اور ظلم کرنے والے ان قریب جان لیں گے کہ وہ کیسی لوٹنے کی جگہ لوٹ کر جاتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ طسین، تلک آیات القرآن وکتاب مبین، ہدى وبشرى للمؤمنین۔ اللہ ہی کے نام سے شروع کرتا ہوں جو نہایت رحم فرمانے والا بہت مہربان ہے۔ طسین، یہ قرآن اور روشن کتاب کی آیتیں ہیں، یہ ان ایمان والوں کے لیے ہدایت اور خوشخبری ہے۔ الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون، جو نماز قائم کرتے ہیں اور زکوٰۃ ادا کرتے ہیں اور وہی آخرت پر یقین رکھتے ہیں۔ ان الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم اعمالهم فهم يعمهون، بے شک جو لوگ آخرت پر ایمان نہیں لاتے ہم نے ان کے کاموں کو ان کے لیے خوشنما بنا دیا ہے، بس وہ بھٹکتے پھر رہے ہیں۔ اولئک الذین لهم سوء العذاب وهم فی الآخرة هم الأخسرون، یہ وہ لوگ ہیں جن کے لیے برا عذاب ہے اور وہی آخرت میں سب سے زیادہ نقصان اٹھانے والے ہیں۔ وَإِنَّكَ لَتُلَقَّى الْقُرْآنَ مِن لَّدُنْ حَكِيمٍ عَلِيمٍ، اور بے شک آپ کو بے انتہا حکمت اور علم والے کی طرف سے قرآن سکھایا جا رہا ہے۔ تلاوت پیش کی گئی، ترجمہ پیش کیا گیا، آئیے ان آیات بینات کی تفہیم کے لیے اور تفسیر کے لیے چلتے ہیں علامہ مفتی محمد اسماعیل نورانی صاحب کی جانب۔ بسم اللہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء و سید المرسلین۔ معزز ناظرین، الحمدللہ آج کی اس نشست میں سورۃ الشعراء کے بقیہ آیات کی تلاوت سماعت کرنے کا ہم نے شرف حاصل کیا ہے، اور گزشتہ نشست میں ہم نے یہ بات آپ کے سامنے بیان کی تھی کہ سورۃ الشعراء میں اللہ رب العالمین نے کئی انبیاء علیہ السلام اور ان کی اقوام کا ذکر فرمایا ہے کہ جنہوں نے انبیاء علیہ السلام کے ساتھ بدسلوکی کی اور ان کے ساتھ انہوں نے ایزا رسانی کا معاملہ کیا، اور اللہ رب العالمین نے ان اقوام کا ذکر کر کے ان کا انجام بھی بیان فرمایا، اور پھر خاص طور پر کفار قریش کو اور ان کی روش پر چلنے والے تمام لوگوں کو اس بات کی تنبیہ فرمائی ہے کہ وہ اپنے گرد و پیش اور اپنے زمانے میں ان تمام لوگوں کے احوال میں مسلسل غور کریں، سفر کریں، اور سفر کے دوران بھی غور و فکر کریں کہ کہاں کہاں کس کس طرح سے اللہ رب العالمین کی طرف سے گرفت آئی، اور وہ تمام لوگ کے جو اپنے اپنے وقت میں بڑے طاقتور تھے اور انہیں اللہ نے ہر طرح سے سہولتیں عطا فرمائیں، جسمانی طور پر بھی، مالی طور پر بھی، خاندانی اعتبار سے بھی ہر طرح کی قوتوں سے انہیں لبریز فرمایا، لیکن اس کے باوجود وہ نافرمانیوں پر اتر آئے، نافرمان رہے، سرکش بنے رہے، تو اس کے بعد اپنی تمام تر دولت کے باوجود وہ اپنے آپ کو نہ بچا سکے، اور اللہ رب العالمین کی جب گرفت آئی تو وہ تباہی اور بربادی کا شکار ہو گئے۔ آج کی تلاوت میں ناظرین جو ہم نے آیات سماعت کی ہیں ان میں بھی کئی اقوام کا ذکر آیا ہے۔ اگر ہم ابتدائی طور پہ نظر ڈالیں تو کذبت عاد المرسلین، یہ بالکل آج کے تلاوت کی ابتدا ہے کہ جس میں فرمایا کہ قوم عاد نے اپنے رسولوں کو جھٹلایا ہے، اور اس سے مراد یہ ہے کہ قوم عاد نے حضرت ہود علیہ الصلوۃ والسلام کو جھٹلایا۔ یہاں پر ایک بات خاص طور پر ناظرین قابل غور ہے کہ اللہ رب العالمین المرسلین فرمایا کہ قوم عاد نے رسولوں کو جھٹلایا، حالانکہ انہوں نے صرف ایک رسول حضرت ہود علیہ السلام کو جھٹلایا تھا، لیکن اللہ نے المرسلین کہہ کر رسولوں کو جھٹلانے کی بات کی ہے،
علماء نے فرمایا کہ اس سے مراد یہ ہے کہ چونکہ ایک رسول کا جھٹلانا بھی تمام رسولوں کو جھٹلانے ہی کے حکم میں ہے, تو اس لیے اللہ رب العالمین نے یہاں پر اس بات کا ذکر فرمایا اور اشارہ دے دیا کہ انہوں نے حضرت ہود کو جھٹلایا, لیکن دراصل انہوں نے اس طرح سے تمام رسولوں کی تکذیب کی. اور پھر اللہ نے ان تمام باتوں کے بعد پھر مزید آگے اس طرح اشارہ فرمایا کہ حضرت ہود علیہ السلام نے انہیں کس طرح سے تبلیغ فرمائی اور کس طرح سے انہیں ایک ایک بات کی تنبیہ فرمائی. خاص طور پر قوم عاد کا ایک مشغلہ تھا کہ وہ ہر بلند و بالا جگہ پر یا کسی بھی نمایاں مقام پر کچھ نہ کچھ وہ تعمیر کیا کرتے تھے. انہیں اپنا پیسہ لگانے کا بہت شوق تھا, تعمیرات کا بڑا شوق تھا, اور یادگار کے طور پر, یعنی کہ اس سے انہیں کوئی خاص فائدہ ہو نہ ہو, اولاد کو کوئی فائدہ ہو نہ ہو, یا رہیں نہ رہیں, لیکن انہیں بس اپنی کوئی نہ کوئی ناظرین یادگار تعمیر کرنے کا ایک بڑا شوق تھا. تو حضرت ہود علیہ السلام انہیں تنبیہ کرتے ہیں, اتبنون بکل ریعن آیتن تعبثون, کہ کیا تم ہر اونچے مقام پر کوئی نہ کوئی بے فائدہ یادگار بنا لیتے ہو, یعنی یہی تمہارا مشغلہ ہے, جو کرنے کے کام ہے وہ نہیں کرتے, اور محض تعمیرات کر کے اپنے لیے یادگاریں چھوڑتے ہو. اور تعمیرات کا مطلب بھی یہ ہے کہ اس کے اندر صرف اپنی خواہش نفس کو پورا کرنا, جیسے کہ کچھ ایسی چیزیں بنا لینا کہ جس کا نہ اپنے آپ کو کوئی فائدہ ہو نہ دوسروں کو کوئی فائدہ ہو. وَتَتَّخِذُونَ مَصَانِعًا, اور اپنی رہائش کے لیے بناتے ہو مضبوط محلات, لَعَلَّكُمْ تَخْلُدُونَ, اور یہ سمجھتے ہو کہ ہمیشہ رہو گے ان میں. تو ہمیشہ رہنا بھی کوئی چیز نہیں ہے, نہ ان اتنے بڑے بڑے مضبوط محلات اور نہ مسلسل ان میں مشغول رہنے کا کوئی فائدہ ہے. آج کے دور میں بھی ہمیں بہت سے ایسے لوگ نظر آتے ہیں کہ جو اپنی زندگی کا ایک بہت سارا حصہ تعمیرات میں لگا دیتے ہیں, یعنی عبادات, اگر ان کی زندگی کا تجزیہ کریں تو شاید عبادات اور اطاعات میں ان کا وقت کم صرف ہوا ہوگا, تعمیرات میں ان کا ٹائم زیادہ لگا ہوگا. تعمیرات کا ایک شوق ہوتا ہے, ایک گھر, دو, تین, چار, اور پھر ہر ہر گھر کئی کئی کمروں پر, کئی کئی جناب رقبوں پر مشتمل, اور پھر اس پر خوب توجہ دینا, ایک ایک چیز کو جناب مینٹین کرنا, اس کے لیے اس کے اندر انفرادیت لے کر آنا, یہ انسان کی دلچسپی ہمیں نظر آتی ہے. اگرچہ اسلام میں کوئی اس کی ایسی ممانعت نہیں ہے کہ جس کو حرام کا درجہ دیا جائے, لیکن اگر اس کی وجہ سے انسان کا دل سخت ہو رہا ہے, غافل ہو رہا ہے, وہ انہی چیزوں میں اس کی زندگی کا بیشتر وقت صرف ہو رہا ہے, تو ہمیں قرآن کی آیتوں میں ضرور یہ سمجھنا چاہیے کہ یہ اللہ کے نزدیک کوئی ایسا محبوب مشغلہ نہیں ہے, کوئی ایسا پسندیدہ عمل نہیں ہے کہ انسان اسی میں لگا رہے. اور پھر ان کی مزید بھی کچھ ایسے سلوک پر تنبیہ فرمائی گئی کہ جو سلوک نہیں تھا بلکہ دراصل بدسلوکی تھی, کہ وَإِذَا بَطَشْتُمْ بَطَشْتُمْ جَبَّارِينَ, جب تم گرفت کرتے ہو تو ظلم ڈھاتے ہو. یہ ظلم بھی بہت زیادہ کرتے تھے, ایک طرف تعمیراتی کاموں میں دلچسپی, تو دوسری طرف لوگوں پر قہر بن کر برسنا اور لوگوں پر ظلم کرنا, کسی کی معمولی غلطی پر بھی اس کی خوب گرفت کرنا, اور شاید کہ دولت کے آنے کے بعد یا کچھ منصب آنے کے بعد انسان کی کچھ ایسی طبیعت بھی بن جاتی ہے کہ وہ پھر اپنے سے ماتحت افراد پر یا اپنے سے بہت کمتر لوگوں پر بہت زیادہ برسنے کی اس کی طبیعت بن جاتی ہے. تو یہی کچھ اسی طرح کا امتزاج تھا قوم عاد میں. حضرت ہود انہیں ایک ایک بات پر تنبیہ کر رہے ہیں, لیکن وہ ہیں کہ وہ مسلسل مخالف ہو گئے ہیں. کہتے ہیں قالوا سواء علینا اوعظت ام لم تکن من الواعظین, آپ نصیحت کریں یا نہ کریں ہمیں کوئی پرواہ نہیں ہے جی, ہمارے لیے برابر ہے کہ آپ ہمیں کچھ کہیں نہ کہیں. ان ہذا الا خلق الاولین, یہ تو ہمارے گزشتہ لوگوں سے شوق ہمارا چلا آ رہا ہے, ہم اسی طرح بڑے بڑے مکان بناتے رہیں گے. یہ ان لوگوں کا جواب ہے. اللہ کے نبی انہیں اصل کاموں کی طرف توجہ دلا رہے ہیں, اور وہ کہہ رہے ہیں جی ہم تو بس انہی کاموں میں لگے رہیں گے, ہمارا کام تعمیرات کرنا ہے, یادگاریں بنانا ہے, جگہ جگہ اپنے نام کی ہم نے تختی لگانی ہے, لگے کہ کوئی گزرے تو ہمیں یاد کرے کہ ہم یہاں پہ رہ چکے ہیں, ہم یہاں سے گزرے ہیں. یعنی ہر ہر شہر میں ہمارا کوئی نہ کوئی علاقہ یا گھر پایا جائے, ہر علاقے میں ہماری کوئی یادگار ہو. یہ بھی لوگوں میں اس طرح کے شوق ہوتے ہیں کہ وہ پیسہ زیادہ سے زیادہ زمین پر انویسٹ کرتے ہیں, لیکن زمین کے نیچے بھی جانا ہے اس کی فکر کم رکھتے ہیں. اللہ کے نبی نے اسی طرف توجہ دلائی. پھر اس کے بعد حضرت صالح علیہ السلام کا ذکر ہے اور ان کی قوم ثمود کا ذکر ہے. انہوں نے بھی جھٹلایا حضرت صالح علیہ السلام کو. ان کی قوم کی جو خاص دلچسپی تھی وہ پہاڑوں میں مکانات بنانے کی, پہاڑوں کو تراشنا, اس میں راستے بنانا اور بڑے بڑے خوبصورت مکان, یہ ان کی دلچسپی کا سامان تھا. تو حضرت صالح علیہ السلام نے انہیں اس پہ تنبیہات فرمائی ہیں. اور لیکن ان لوگوں کا معاملہ یہ تھا کہ وہ کہتے تھے کہ آپ ہمیں کوئی معجزہ دکھائیں تو پھر ہم مانیں. حضرت صالح علیہ السلام نے پھر انہیں ایک اونٹنی کا معجزہ دکھایا, اور ایک روایت کے مطابق کہ یہ معجزہ ان کا ہی مطالبہ تھا کہ انہوں نے کہا کہ ہمیں آپ اس پہاڑ میں سے ایک اونٹنی نکالیں, وہ اونٹنی ہمارے سامنے نکلے اور اس رنگت کی ہو اور پھر اس طرح سے ایک بچہ جنے تو ہم ایمان لائیں گے. یعنی کفار کا ایک اپنا مزاج ہے کہ وہ ایمان لاتے ہیں تو ایسے شرطیں لگاتے ہیں کہ جیسے کہ یہ ان کا ایمان جیسے دین کی ضرورت ہے,
حالانکہ اللہ پہلے بھی ہم عرض کر چکے کل کی نشست میں بھی, اللہ بے نیاز ہے, اس کا دین بے نیاز ہے, اللہ کے پیغمبر بے نیاز ہے, لیکن ان کی اپنی بھلائی کی بات ہو رہی ہے, مگر شرطیں ایسے لگا رہے ہیں کہ جیسے اللہ کے نبیوں کو ان کی ضرورت ہے. کہتے ہیں کہ جی یہ شرط ہے اور یہ شرط ہے, لیکن حضرت صالح علیہ السلام نے جب اس اونٹنی کا معجزہ انہیں دکھا دیا, پہاڑ ایک شق ہوا اور ایک اونٹنی نکل آئی, اللہ کی طرف سے ایک معجزہ تھا جس کو ناقۃ اللہ و سقیاہا بھی قرآن نے کہا ہے. یہاں پر بھی اس ناقہ کا آج کی تلاوت میں ذکر آیا کہ حضرت صالح کہتے ہیں ہذہ ناقۃ اللہ شرب ولکم شرب یوم معلوم, ایک دن اس کے پینے کی باری ہے, ایک دن یہ پانی پیے گی کنویں سے. ایک کنواں تھا جہاں پہ ساری قوم پانی بھرتی تھی, ایک دن فرمایا کہ اس کی باری ہے اور ایک دن ساری قوم کی باری ہے. اور وہ لوگ بس زیادہ نہیں چل پائے, ان کو یہ بھی کہا گیا تھا کہ اس کو کوئی چھوئے گا نہیں, اس اونٹنی کو کوئی نقصان نہیں پہنچائے گا, مگر وہ لوگ زیادہ برداشت نہ کر پائے اور اس کو نقصان پہنچایا, اس کے پاؤں کے نچلے حصے کو کاٹ دیا اور بالآخر پھر ان پر عذاب آ گیا اور وہ قوم تباہ ہو گئی. تو معجزہ طلب کرنا یہ دراصل ان کی سمجھ لیں کہ تباہی کا آغاز تھا, کیونکہ وہ اللہ کے نبی کے مقابلے پر اتر آئے نا, چیلنج کر رہے ہیں اللہ کے نبی کو. یہاں تو وہ عاجزی وہ انکسار چاہیے کہ جو اللہ رب العالمین نے سیدنا صدیق اکبر کو عطا فرمایا کہ اگر میرے رسول نے کہا ہے سچ کہا ہے. یہاں پر وہ تصدیق کا جذبہ چاہیے کہ پھر اس کے بعد پھر اللہ تعالیٰ دیکھیے کہ کیسی بلندیاں عطا فرماتا ہے. لیکن یہ بالکل برعکس سے معاملہ ہے, یہ جن اقوام کا ہم ذکر پڑھ رہے ہیں سن رہے ہیں, پھر اس کے بعد قوم لوط کا ذکر ہے, انہیں ان کی بدعمالیوں پہ حضرت لوط تنبیہ کر رہے ہیں مگر انہیں بھی نہیں سمجھ میں آ رہی کہ ہمیں کیا کہا جا رہا ہے, کیوں روکا جا رہا ہے ہمیں. یعنی یہ وہ لوگ ہیں کہ جو چاہتے ہیں بھائی ہم جیسے چل رہے ہیں ہمیں چلنے دیا جائے, ہمیں کوئی روکنے والا نہ ہو, کوئی منع کرنے والا نہ ہو, تو بس ہم جس طرح چاہ رہے ہیں ہمیں اچھا. اور دوسرا مزاج ان کا یہ ہے کہ اگر کوئی روکے تو ہم اسے روکیں گے, یعنی حتیٰ کہ دھمکیاں تک انہوں نے دی ہیں نبیوں کو جو قرآن نے بتائی ہیں, حضرت نوح علیہ السلام کو اور دیگر انبیاء کو کہتے ہیں کہ آپ رک جائیں ورنہ پھر ہم آپ کو سنگسار کر دیں گے, یا نوح لتکونن من المرجومین, ہم آپ کو سنگسار کریں گے, پتھر ماریں گے. لوط علیہ السلام سے کہتے ہیں لئن لم تنتہی یا لوط, اے لوط اگر آپ باز نہیں آئے لتکونن من المخرجین, تو آپ کو یہاں سے نکال دیں گے. یعنی بجائے اس کے کہ عاجزی کریں, آپ کے بھلائی کی بات ہو رہی ہے آپ دھمکیاں دے رہے ہیں, تو ظاہر ہے کہ جب دلیل کا جواب دلیل سے نہ ہو تو پھر اسی طرح دھمکیوں پر اتر آتے ہیں. اور یہ ہر زمانے میں اس مزاج کے لوگوں کا یہی رویہ رہا ہے کہ وہ اسی طرح سے پھر اپنے آپ کو چلاتے ہیں, اپنا وقت گزارتے ہیں اور ان کے پاس ظاہر ہے کہ دلیل نہیں ہوتی, تو بالآخر پھر تباہی کی طرف وہ جاتے ہیں اور ایک وقت آتا ہے کہ ان کی گرفت ہوتی ہے. اس کے ساتھ پھر حضرت شعیب علیہ السلام کا ذکر اور ان کی قوم کا ذکر ہے. قرآن نے حضرت شعیب کی قوم کا ذکر بعض جگہوں پہ قوم مدین کے طور پہ کیا ہے, وَإِلَى مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا, ہم نے مدین کی طرف حضرت شعیب کو بھیجا. لیکن یہاں جو آج ناظرین تلاوت کیا گیا اس میں اصحاب الایکہ فرمایا, کذب اصحاب الایکۃ المرسلین, اصحاب الایکہ. تو بعض علماء نے فرمایا کہ ایک ہی قوم کے دو نام ہیں, اصحاب الایکہ اور اصحاب مدین ایک ہی قوم ہیں. بعض نے فرمایا کہ الگ الگ قومیں ہیں لیکن اتنی قریب قریب رہتی تھیں, تو حضرت شعیب ہی کو دونوں کی طرف بھیجا گیا. دونوں قومیں تجارت پیشہ تھیں اور عام طور پہ تجارت پیشہ لوگوں میں ایک چیز جو در آتی ہے وہ ناپ تول میں کمی ہے. حضرت شعیب نے زیادہ تر اسی کو پوائنٹ آؤٹ کیا کہ تجارت کرو تو دیانتداری سے کرو, ٹرانسپیرنسی کے ساتھ کرو. لیکن یہ لوگ بہرحال ناپ تول میں کمی کرتے تھے, زیادہ منافع کے چکر میں کم تول کر اور پھر زیادہ پیسے بنانے کی کوشش میں لگے رہتے تھے. بظاہر یہ ایک خرابی ہے لیکن اس میں ہر دور کی اس خرابی کی طرف اشارہ ہے کہ جو بزنس میں آ جائے, مال کمانے میں کوئی بھی خرابی آ جائے, حضرت شعیب نے گویا کہ اس کی طرف اشارہ کر دیا. اور ہمیں اللہ نے یہ آیتیں بیان کر کے ہمیں بھی ان خرابیوں سے بچنے کی طرف اشارہ فرمایا ہے. یعنی آج کا کوئی تاجر اگر کہے کہ نہیں جی میں تو ناپ تول کا معاملہ ہی نہیں ہے, میرا تو آن لائن بزنس ہے, اس میں سے ناپ تول کا مسئلہ نہیں, لیکن اس آن لائن میں جو آپ درمیان میں اگر کچھ ایسی گڑبڑ کر رہے ہیں تو وہ تمام کی تمام اسی پر قیاس کرتے رہیے کہ حضرت اللہ کے نبی جب روک رہے ہیں تو پھر ہر اس بات سے رکنا ہے کہ جس کی وجہ سے مال حلال سے حرام کی طرف چلا جاتا ہے. اور جب لقمہ حرام جسم میں جاتا ہے تو آقا دو عالم کا یہ ارشاد یاد رکھیے گا کہ وہ جسم جنت میں داخل نہیں ہوگا کہ جس جسم نے لقمہ حرام سے پرورش پائی. تو یہ تمام آیات میں ہمیں یہ باتیں سمجھنی چاہیے. اور سورۃ الشعراء کے اختتام پر جب ہم ناظرین آج کی تلاوت میں پہنچے ہیں تو اس میں اللہ نے قرآن کا ذکر فرمایا کہ یہ قرآن وہ ہے جو روح الامین لے کر اترے ہیں. اور کہاں لے کر اترے؟ علی قلبک, اے محبوب آپ کے قلب انور پر. یعنی پہاڑوں پہ یہ کلام پیش کیا گیا, زمین پہ, آسمانوں پہ, سب نے معذرت کر لی. واحد ایک چیز ایسی کہ جس نے اس امانت کو اٹھایا, قلب پاک محمد مصطفیٰ ہے, نزل به الروح الامین علی قلبک, آپ کے قلب مبارک پر.
تو ایک تو یہ بات بہت اہم ہے کہ آقا دو عالم نے قرآن کے سارے بوجھ کو اٹھا لیا اور امت کے لیے آسان فرما دیا. آج امت میں لوگ حفظ کر لیتے ہیں, آقا دو عالم کا صدقہ ہے, آقا دو عالم کی برکت ہے. اور اس میں ناظرین آگے چل کر حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے اور بھی مقامات و مراتب بتائے گئے ہیں اور اشعرا کا بھی اس میں ذکر ہے. اور آج کی تلاوت میں سورۃ النمل کی بھی کچھ آیات پڑھی گئی ہیں. انشاءاللہ کل کے درس میں ہم سورۃ الشعرا کی اختتامی چند باتوں کا اور سورۃ النمل کا جو اب آج آغاز ہو چکا ہے لیکن اس کا تعارف اور اس کی آیات کی تفصیل انشاءاللہ کل کے درس میں ہم شامل کریں گے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں ان تمام آیات بینات کا فہم اور ان کا نور عطا فرمائے, نور ایمان عطا فرمائے, اور اس پر قائم رہنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. میں بہت شکریہ ادا کروں گا مفتی صاحب آپ کی تشریف آوری کا. بہت خوبصورت انداز میں مفتی صاحب نے جامع الفاظ میں مختصر وقت میں تفسیر بیان فرمائی. اللہ تعالی ہمیں ایمان کا نور عطا فرمائے اور قرآن کا فیضان عطا فرمائے. اللہ تعالی آر وائی کیو ٹی وی کے اس اہتمام کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. اس کے ساتھ ہی ناظرین اپنے میزبان محمد رئیس احمد کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. یہ قرآن تو صرف تمام جہان والوں کے لیے نصیحت ہے.